My first 10 months, I ended 8 wars, including Cambodia and Thailand. Pakistan and India would have been a nuclear war. 35 million people said the Prime Minister of Pakistan would have died if it were not for my involvement. Kosovo and Serbia, Israel and Iran, Egypt and Ethiopia, Armenia and Azerbaijan, the Congo and Rwanda, and of course the war in Gaza, which proceeds at a very low level. It's just about there. पाकिस्तान और भारत समेत 8 जंगें रुकवाई। ट्रम्प स्टेट ऑफ यूनियन खिताब में भी पाक भारत जंग का जिक्र ना भूले। कहा पाकिस्तान और भारत एटमी जंग के करीब पहुंच चुके थे। पाकिस्तान और भारत के दरमियान न्यूक्लियर जंग रुकवाई। पाकिस्तानी वज़ीर आज़म ने कहा सदर ट्रम्प ने 3.5 करोड़ अफराद को बचाया। ईरान का न्यूक्लियर प्रोग्राम तबाह कर दिया। ईरान ऐसे मिसाइल बना रहा था जो जल्द अमरीका पहुंच जाते। तरजीह है ईरान का मसला सिफारतकारी से हल हो जाए। सुनना चाहते हैं ईरान न्यूक्लियर हथियार नहीं रखेगा। ईरान में 32,000 मुजाहिरीन को हुकूमत ने कत्ल किया। ईरान से मुजाहिरीन की फांसियां रुकवाईं। हम अमन बज़ौर ताकत पर यकीन रखते हैं। अमरीकी सुप्रीम कोर्ट का टैरिफ से मुतालिक फैसला मायूस कुन करार। टैरिफ के जरिए हमारी आमदनी में रिकॉर्ड इजाफा हुआ। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा जो लोग हमें लूट रहे थे वो अब अदायगियां कर रहे हैं। टैरिफ के बावजूद तमाम ममालिक अमरीका से डील्स बरकरार रखना चाहते हैं। पिछले साल मैंने कांग्रेस से कहा टैक्स कटौती करें। टैक्स में कटौती को रिपब्लिकन्स ने मुमकिन बनाया। टैक्स कटौती पर हर डेमोक्रेटिक ने मुखालिफत में वोट दिया। टैरिफ आज के दौर के इनकम टैक्स की जगह लेगा जो बाइडेन इंतजामिया और इत्तेहादियों ने हमें मुल्की तारीख के बदतरीन महंगाई दी। पेट्रोल बाइडेन दौर में कुछ रियासतों में फी गैलन $6 से ज्यादा की बुलंद तरीन सतह पर था। 12 माह में मेरी इंतजामिया महंगाई को 5 साल की कम तरीन सतह तक लाई। हमने बहुत ही मुख्तसर अरसे में 70,000 नई तामीराती मुलाजमतें पैदा की। अमेरिका ने ड्रग कार्टेल को निशाना बनाया। वेनेजुएला के सदर निकोलस मादुरो अमरीकी इंसाफ का सामना कर रहे हैं। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप कहते हैं कि वेनेजुएला से 80 मिलियन बैरल तेल अमरीका लाए। हमारे दुश्मन खौफजदा हैं। हम हर महाज पर कामयाब हो रहे हैं। अमरीका पहले से कहीं ज़्यादा अमीर और बेहतर है। सिर्फ 1 साल में नुमायां तब्दीलियां लाए। अफराते ज़र में गैर मामूली कमी लाई गई। 12 माह में $1 ट्रिलियन की सरमायाकारी के वादे मुमकिन बनाए। बाइडेन दौर में सिर्फ $1 खरब की सरमायाकारी हुई। वाशिंगटन की तरह लॉस एंजल्स को भी महफूज तरीन शहर बनाएंगे। हम कानूनी तौर पर हमेशा लोगों को अमरीका आने की इजाज़त देंगे। आज अमरीकी तारीख में अमरीकी सरहदें महफूज तरीन हैं। 9 माह में एक भी गैर कानूनी शख्स अमरीका में दाखिल नहीं हो सका। अमरीकी रुकने कांग्रेस का सदर ट्रंप की तकरीर के दौरान एहतजाज। एल ग्रीन, राशिदा तुलैब और अल्हान उमर ने नारे लगाए। एल ग्रीन को इमारत से बाहर निकाल दिया गया। अमरीकी सदर ने एहतजाज करने वालों को पागल करार दे दिया। ट्रंप के खिताब पर डेमोक्रेट्स और रिपब्लिकन्स आमने सामने। सेनेटर चक शूमर की तनकीद। कहा सदर ट्रंप का खिताब मगरूराना ख्यालात और फरेब पर मबनी था। डेमोक्रेटिक रुकन कांग्रेस मेलानिया स्टेजनबरी ने कहा ट्रंप का खिताब झूठ का पलंदा और तफरका डालने वाला था। रिपब्लिकन रुकन कांग्रेस मोनिका डी ला क्रूज ने कहा कि ट्रंप का खिताब पुरजोश था। सरहदी सिक्योरिटी और महंगाई में कमी हमारी नुमायां कामयाबियां हैं। ईरान पर पहला इंतखाब सिफारतकारी है। तर्जुमान व्हाइट हाउस कैरोलाइन लेविट की प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा सदर ट्रंप ताकत भी इस्तेमाल कर सकते हैं। उन्हें ईरान के मामले में हतमी फैसले का इख्तियार है। ईरान अमेरिका के साथ किसी मुआहदे पर पहुंचने के लिए पुरअज़्म है। ईरान के नायब वज़ीर ख़ारिजा मुजीद तख्त रवानशी कहते हैं मुज़ाकरात की कामयाबी के लिए जो ज़रूरी हुआ वो करने को तैयार हैं। मुमकिन अमरीकी हमले के सवाल पर बोले मेरी नज़र में ये एक जुआ होगा। उम्मीद करते हैं ऐसा ना हो। अगर ऐसा हुआ तो जारहियत का जवाब दिया जाएगा। अमरीका के 150 जंगी तैयारे यूरोप और मशरिक़ वस्ता मुंतकिल। अमरीकी मीडिया के मुताबिक आधे से ज़ायद जंगी तैयारों को यूरोप में कायम फ़ौजी अड्डों पर उतारा गया। IMF जायजा मिशन के पहले मरहले में कराची में स्टेट बैंक हुकाम से मुज़ाकरात। दूसरे मरहले में इस्लामाबाद में मुज़ाकरात होंगे। जायजा मिशन माली साल के पहले 6 माह की मुआशी कारकर्दगी का जायजा लेगा।
آئندہ مالی سال کے بجٹ کے بنیادی خدوخال بھی جائزہ شیڈول میں شامل. IMF سے صوبائی اور مجموعی مالیاتی فریم ورک پر بات ہوگی. ٹیکس ریونیو کے علاوہ IMF کے بیشتر اہداف پورے کیے جا چکے. قرض پروگرام کے تحت جولائی سے دسمبر معاشی کارکردگی کا جائزہ ہوگا. معاشی استحکام، مہنگائی، کرنٹ اکاؤنٹ، زر مبادلہ کے جائزہ مذاکرات کا حصہ. قرض پروگرام کا مجموعی حجم $8.4 ارب ہے. پاکستان کو اب تک $3.3 ارب مل چکے ہیں. وزیراعظم کے امیر قطر شیخ تمیم بن حمد ال ثانی سے ملاقات. فیلڈ مارشل سید عاصم منیر، نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار بھی شریک تھے. امیر قطر کا اقتصادی شراکت داری کو اعلیٰ اسٹریٹجک سطح تک بڑھانے کے عزم کا اعادہ. باہمی دلچسپی کے تمام شعبوں میں تعاون بڑھانے کی اہمیت پر زور. اہم علاقائی مسائل پر قریبی روابط برقرار رکھنے پر اتفاق. امیر قطر نے وزیر اعظم کی دورہ پاکستان کی دعوت قبول کر لی. شہباز شریف کی قطری ہم منصب شیخ محمد بن عبد الرحمن سے بھی ملاقات. دو طرفہ تعاون بڑھانے کے لیے مشترکہ ٹاسک فورس اہم قرار. وزیر اعظم سے قطر کے نائب وزیر اعظم کی بھی ملاقات. شیخ سعود نے پاکستان کی مسلح افواج کی پیشہ ورانہ مہارت کو سراہا. وزیر اعظم قطر کا 2 روزہ دورہ مکمل کر کے اسلام آباد پہنچ گئے. وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی کی روم میں اٹلی کے ہم منصب سے ملاقات. پاکستان اور اٹلی کے درمیان داخلی سیکیورٹی تعلقات اور غیر قانونی امیگریشن کی روک تھام کے لیے اقدامات کا جائزہ. انسداد منشیات اور انسانی اسمگلنگ اور دہشت گردی کے خلاف تعاون مزید مؤثر بنانے پر تبادلہ خیال کیا گیا. دونوں وزرائے داخلہ نے غیر قانونی امیگریشن اور انسانی اسمگلنگ کی روک تھام کے لیے اقدامات کو سراہا. وزیر داخلہ محسن نقوی نے غیر قانونی امیگریشن کی روک تھام کے لیے اقدامات سے آگاہ کیا. اطالوی وزیر داخلہ نے کہا پاکستان کی اسکلڈ لیبر فورس کے لیے 10,500 ورک ویزے جاری کیے جائیں گے. پاکستانی ڈپلومیٹک پاسپورٹ رکھنے والوں کو اٹلی کے ویزا سے استثناء ہوگا. وزیر داخلہ محسن نقوی نے کہا ایئرپورٹس اور سمندری سرحدوں پر کڑی نگرانی سے غیر قانونی امیگریشن میں نمایاں کمی ہوئی. داجل پولیس چیک پوسٹ خودکش حملے میں شہید پولیس اہلکاروں کی نمازی جنازہ ادا. پولیس کے چاقو چوبند دستے نے شہداء کو سلامی پیش کی. صدر مملکت وزیر اعلیٰ پنجاب وفاقی وزیر داخلہ کی دہشت گردوں کے حملے کی مذمت. پولیس اہلکاروں کی شہادت پر گہرے رنج و غم کا اظہار. IG پنجاب کی شہداء کے اہل خانہ سے ملاقات. قربانیوں کو خراج عقیدت پیش کیا. کہا وطن کے تحفظ کے لیے پولیس کے جوانوں کی قربانیاں ناقابل فراموش ہیں. وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کی چیف جسٹس سرفراز ڈوگر کی عدالت میں روسٹرم پر جا کر بات کرنے کی کوشش. چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ بات سنے بغیر اپنے چیمبر میں چلے گئے. وزیر اعلیٰ سہیل آفریدی نے میڈیا سے گفتگو میں کہا دکھانا چاہتے ہیں تحریک انصاف احتجاجی یا انتشاری سیاست نہیں کرتی. بانی کا شوکت خانم ہسپتال کی ڈاکٹر سے طبی معائنہ کی درخواست جمع کرائی لیکن درخواست ہی نہیں لگی. سلمان اکرم راجہ نے کہا بانی پی ٹی آئی تک ان کے معالجین اور فیملی کی رسائی کی کوششیں کر رہے ہیں. طبی معائنے کے لیے درخواست دائر کی لیکن سماعت نہیں ہو سکی. اسلام آباد ہائی کورٹ کے بعد سپریم کورٹ بھی جائیں گے. وزیر اعلیٰ پنجاب کا صوبے میں انفراسٹرکچر اور ڈیزائن سٹینڈرڈائزیشن کا فیصلہ. مریم نواز نے یکساں ترقی اور ڈسپلن کے لیے ون پنجاب ون سٹینڈرڈ پالیسی کی منظوری دے دی. صوبے بھر میں یکساں روڈ، گرین بیلٹ، سائن بورڈ، فٹ پاتھ بنانے کا فیصلہ. سٹینڈرڈائزیشن اور اربن ڈیزائن سے متعلق خود مختار اتھارٹی بنانے پر غور. وزیر اعلیٰ مریم نواز شریف نے سٹینڈرڈائزڈ ڈیزائن مینول تیار کرنے کا حکم دے دیا. کہا پنجاب اب ایک رنگ اور ایک معیار سے پہچانا جائے گا. ڈسپلن ہی ترقی کا اصل حسن ہے. لاہور سے راجن پور تک ہر گلی سگڑ، ہر شہرہ دیدہ زیب اور ہر ادارہ نظم و ضبط کا شکار ہوگا. ایران چین سے سپر سونک اینٹی شپ کروز میزائل خریدنے کے معاہدے کے قریب. ایران چین سے CM-302 سپر سونک میزائل خریدے گا. رائٹرز کا دعویٰ. کہا سپر سونک CM-302 کی رینج 290 کلومیٹر ہے. یہ سمندری دفاعی نظام سے بچنے کے لیے نچلی اور تیز پرواز کرتے ہیں. ابھی تک میزائلز کی ڈیلیوری کی تاریخ طے نہیں ہوئی. میزائلز کے حصول کے لیے بات چیت 2 سال سے جاری تھی. گزشتہ سال اسرائیل سے جنگ کے بعد بات چیت کا عمل تیز ہوا. چینی وزارت خارجہ نے میزائل معاہدے سے لا علمی ظاہر کر دی.